GLP احتجاج پر وزارت داخلہ کا سخت کارروائی کا فیصلہ آپ دیکھ رہے ہیں آواز نیوز وفاقی حکومت نے تحریک لبیک کے احتجاج کے حوالے سے شرپسند عناصر اور نقصِ امن میں ملوث افراد کے خلاف سختی سے نمٹنے کا فیصلہ کیا ہے وزارت داخلہ میں تحریک لبیک کے ملک گیر احتجاج کے حوالے سے اہم اجلاس ہوا جس میں وزیر داخلہ شیخ رشید وزیر مذہبی امور نور الحق قادری اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے حکام نے شرکت کی آئی جی پنجاب بھی ویڈیو لنک کے ذریعے شریک ہوئے اور امن و امان کی صورتحال پر بات چیت ہوئی حکومت نے فیصلہ کیا کہ امن و امان کی صورتحال کسی صورت خراب نہیں ہونے دی جائے گی قانون ہاتھ میں لینے والوں اور شرپسند عناصر کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی وزارت داخلہ نے اسلام آباد کے حساس علاقوں میں انٹرنیٹ سروس معطل کرنے کے احکامات جاری کر دیے دوسری جانب لاہور میں بھی صوبائی سب کیبنٹ کمیٹی برائے داخلہ کا وزیر قانون راجہ بشارت کی سربراہی میں اہم اجلاس ہوا جس میں لاہور کے 16 اہم مقامات پر پولیس کے ساتھ ساتھ رینجرز بھی تعینات کرنے کی منظوری دے دی گئی اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ حالات زیادہ خراب ہونے پر پاک فوج کی خدمات لی جا سکتی ہیں حکومت کی جانب سے اختیار کیا گیا کہ راستے کھلوائے جائیں گے بہت برداشت کر لیا اب راستے بند نہیں ہونے دیں گے مزید اپ ڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے آواز نیوز آواز نیوز ہر لمحہ باخبر ہمارے چینل آواز نیوز کا سبسکرائب کیجیے بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیوز کا آپ کو بر وقت نوٹیفیکیشن موصول ہو سکے ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے